बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बसम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात और सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उर्दू ग्रामर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आज के उन्वान के हवाले से तमाम बातें आपकी समझ में अच्छी तरह आ जाए। इससे पहले जो वीडियोज़ हमने की थी उसमें ग्रामर के हवाले से हमने इसम के हवाले से बात की थी, फिर इसम की अक़साम हमने बयान की थी और वो थी बलिहाज़ मानी। बलिहाज़ मानी इसम की किस्में हमने बयान की, इसमें मारिफ़ा और इसमें नकिरा। इसी तरह बलिहाज़ बनावट, इसमें मस्दर, इसमें मुश्तक़ और इसमें जामिद के हवाले से बात हुई थी। बलिहाज़ जिन्स मुज़क्कर और मुअन्नस के हवाले से बात हुई थी। बलिहाज़ अदद या तादाद वाहिद और जमा के हवाले से बात हुई थी। फिर इससे आगे जब हम चले गए तो इसमें मारिफ़ा के अक़साम के हवाले से बात हुई थी कि इसमें मारिफ़ा की ये किस्में हैं, इसमें आलम, इसमें ज़मीर, इसमें इशारा और इसमें मौसूल। फिर इसके आगे हमने बात की थी इसमें आलम की अक़साम के हवाले से कि इसमें आलम की ये किस्में हैं ख़िताब, तख़ल्लुस, लक़ब, कुनियत और उर्फ़। और फिर इसके बाद जो दूसरे नंबर पर इसमें मारिफ़ा की किस्मों में से है वो है इसमें ज़मीर। इसके हवाले से हमने बात की थी। आज जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि इसमें ज़मीर की किस्में कौन कौन सी है। तो आइए पहले इसमें ज़मीर की तारीफ़ जानते हैं। वो लफ्ज़ या कलमा जो किसी इसम की जगह इस्तेमाल हो इसमें ज़मीर कहलाता है। यानी वो कलमा या वो इसम या वो लफ्ज़ इसमें ज़मीर कहलाता है जो किसी इसम की जगह, किसी नाम की जगह इस्तेमाल हो। मसलन वो, इस, इन, में, हम, तू, तुम वग़ैरह। ये याद रखिए कि जिस इसम की जगह ज़मीर आती है उस इसम को मरजा कहते हैं। यहाँ मैंने एक मिसाल दी है समझाने के लिए ताकि आपकी समझ में आ जाए कि मरजा से मुराद क्या है। मसलन ये एक जुमला है, फराज सुबह सवेरे उठता है, वो मस्जिद जाकर नमाज़ पढ़ता है। डॉट डॉट के नहीं, बात अभी जारी है लेकिन वहाँ ज़रूरत नहीं है मज़ीद तफसील की। यहाँ आप देखिए, यहाँ पर आया है फराज और यहाँ पर ये लफ्ज़ आया है वो। तो वो ये इसमें ज़मीर है क्योंकि ये फराज की जगह इस्तेमाल हुआ है, वहाँ हमने ये तारीफ़ की थी। लेकिन जिस इसम के लिए ये इसमें ज़मीर इस्तेमाल होता है उसी इसम को कहते हैं मरजा। तो यहाँ फराज मरजा है और वो इसमें ज़मीर है क्योंकि वो फराज के लिए इस्तेमाल हुआ है, लिहाजा फराज मरजा और वो इसमें ज़मीर है। अब आती है इसमें ज़मीर की अक़साम की तरफ। तो इसमें ज़मीर की बहुत सारी अक़साम हैं जिनमें से अहम वो 6 अक़साम हैं जो बुनियादी है। नंबर 1 ज़मीर शख़सी, नंबर 2 ज़मीर इशारा, नंबर 3 ज़मीर मौसूला, नंबर 4 ज़मीर तनकीरी, नंबर 5 ज़मीर इस्तिफ़हाम और नंबर 6 ज़मीर ताकीदी वग़ैरह। आज हम इन 6 अक़साम के हवाले से मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे, लेकिन फिर आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखें ताकि ये तमाम चीज़ें आपकी समझ में आ जाए। पहले आती है इसमें ज़मीर की पहली किस्म की तरफ और वो है इसमें ज़मीर शख़सी। इसमें ज़मीर शख़सी से मुराद क्या है? वो ज़मीर जो किसी शख्स की जगह बोली जाए, यानी वो इसमें ज़मीर जो किसी शख्स के लिए इस्तेमाल होता है, ऐसी ज़मीर को कहते हैं इसमें ज़मीर शख़सी। मसलन वो, मैं, हम, तू, तुम वग़ैरह। आप देखिए ये किसी शख्स के लिए ये ऐसी ज़मीर है ये ऐसे ज़माइर है जो किसी शख्स के लिए इस्तेमाल होती है। इसकी 3 सूरतें हैं या 3 अक़साम हैं। मसलन किस तरह 3 सूरतें अक़साम है? एक है ज़मीर गायब। ज़मीर गायब से क्या मुराद है? जो गायब शख्स के लिए इस्तेमाल हो, यानी वो ज़मीर जो किसी गायब शख्स के लिए जो मौजूद ना हो, गैर मौजूद शख्स के लिए इस्तेमाल हो, तो ऐसी ज़मीर को कहते हैं ज़मीर गायब। मसलन वो, उस, उन्हें वग़ैरह। अब देखिए हम कहते हैं वो आदमी, उस शख्स ने, उन लोगों ने, उन्हें वग़ैरह वग़ैरह। तो ये ऐसे अल्फाज है जो ऐसे लोगों के लिए या ऐसे अशख़ास के लिए इस्तेमाल होते हैं जो मौजूद नहीं है, इसीलिए इनको कहते हैं ज़मीर गायब। दूसरी सूरत या दूसरी किस्म है ज़मीर हाजिर या इसे मुखातब भी कहते हैं, जो मौजूद या हाजिर शख्स के लिए इस्तेमाल हो, यानी वो ज़मीर जो मौजूदा शख्स के लिए
یا حاضر شخص کے لیے استعمال ہو، ایسی ضمیر کو کہتے ہیں ضمیر حاضر یا ضمیر مخاطب کہتے ہیں۔ مثلا تو، تم، تمہیں وغیرہ۔ اب دیکھیے اگر ہم کسی کے ساتھ گفتگو کرتے تو ہم کہتے ہیں تم اس طرح کرو، تم اس طرح نہ کرو، تو وہاں جاؤ، اس طرح۔ تو یہ ایسے الفاظ ہیں جو موجود شخص کے لیے، آپ کے سامنے جو موجود ہے اسی شخص کے لیے استعمال ہوتے ہیں، تو اسی لیے ایسے الفاظ کو کہتے ہیں ضمیر حاضر یا ضمیر مخاطب۔ اس کی تیسری قسم یا تیسری صورت ہے ضمیر متکلم۔ متکلم کا مطلب ہے بات کرنے والا، تو جو بولنے والا اپنے لیے استعمال کرے وہ ضمیر متکلم کہلاتا ہے۔ مثلا وہ آدمی جو خود بات کرتا ہے اپنے لیے کوئی لفظ استعمال کرتا ہے تو اسے کہتے ہیں ضمیر متکلم۔ مثلا میں، ہم، مجھے، ہمیں وغیرہ، یہ ہم اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، لہٰذا اسے کہتے ہیں ضمیر متکلم۔ دوسری قسم ہے ضمیر اشارہ۔ ضمیر آپ سمجھ گئے ہیں، اس سے پہلی بھی اگر آپ نے ویڈیوز دیکھی ہے تو اسی حوالے سے یقیناً آپ کی رہنمائی ہوئی ہوگی کہ ضمیر اشارہ سے کیا مراد ہے۔ وہ ضمیر جس میں کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے ضمیر اشارہ کہتے ہیں۔ مثلا اشارہ آپ کہتے ہیں کہ یہ، وہ، یہی، وہی وغیرہ وغیرہ، اس وغیرہ، یہ تمام چیزیں اس میں ضمیر میں آ جاتی ہے، ضمیر اشارہ میں آ جاتی ہے۔ تو ضمیر اشارہ وہ ضمیر جس میں کسی چیز کی طرف اشارہ کیا جائے، مثلا یہ، وہ، یہی، وہی، اس وغیرہ۔ مثلا ہم کہتے ہیں یہ کتاب ہے، وہ ایک پن کا ہے، یہی وہ آدمی ہے، یہی وہ کرسی ہے، وہی کرسی میں نے رکھی ہے، اس آدمی سے میں نے بات کی ہے، اس شخص کو میں نے دیکھا ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ اس کی مثال ہے۔ پھر اس کے بعد تیسری قسم ہے ضمیر موصولہ۔ اس کے بارے میں بھی پہلے آپ شاید جان چکے ہیں۔ ضمیر موصولہ سے مراد کیا ہے؟ وہ ضمیر جو کسی اسم کی جگہ استعمال ہو، یعنی کسی نام کی جگہ، اور اس کے ساتھ پورا جملہ ملایا جائے تو مطلب پورا ہوتا ہے۔ یعنی جب تک کہ اس کے ساتھ پورا جملہ نہ ملایا جائے ضمیر موصولہ اپنا مطلب پورا نہیں کرتی۔ تو اسی حوالے سے مثلا جہاں، جو، جیسا وغیرہ، اس کی میں نے ایک یہاں مثال دی ہے آپ کو سمجھانے کے لیے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ جہاں چاہ وہاں راہ۔ اب دیکھیے جہاں، اس میں کیا ہے؟ یہ ہے ضمیر موصولہ، چاہ اس کا صلہ ہے، یعنی یہ اس کے ساتھ مل جائے، اور تکمیلی صلہ اس کا ہے وہاں راہ، اس کی وجہ سے یہ بات پوری ہو جاتی ہے۔ تو جب تک اس کے ساتھ یعنی جہاں کے ساتھ، جہاں چاہ وہاں راہ ہم بات کرتے ہیں، تو اگر ہم جہاں کو صرف اکیلے لے لیں تو یہ اپنا مطلب پورا نہیں کرتا۔ جب تک کہ اس کے ساتھ چاہ وہاں راہ نہ ملایا جائے تو اس وقت تک یہ اپنا مطلب پورا نہیں کرتا۔ تو ضمیر موصولہ سے مراد یہ ہے کہ جب تک اس کے ساتھ کوئی پورا جملہ نہ ملایا جائے یہ اپنا مطلب پورا نہیں کرتی یہ ضمیر، اور یہ کسی اسم کی جگہ، کسی نام کی جگہ استعمال ہوتی ہے۔ نمبر 4 ہے ضمیر تنکیری۔ ضمیر تنکیری وہ ضمیر جو غیر معین یا غیر مقرر شخص یا چیزوں کے لیے استعمال ہو، مثلا کوئی، کچھ وغیرہ۔ یہاں بھی میں نے ایک مثال دی ہے سمجھانے کے لیے۔ تنکیری عام تنکیر کو کہتے ہیں، جس طرح ہم نے اس میں نکرہ کے بارے میں بات کی تھی کہ اگر اس کی تعداد وغیرہ معین نہ ہو، مقرر نہ ہو، تو ایسی ضمیر کو کہتے ہیں ضمیر تنکیری۔ مثال آپ دیکھیں، کوئی ہو تو کچھ فرمائے۔ اب دیکھیں کوئی، یعنی اس کی کوئی تعداد وغیرہ مقرر نہیں ہے، تو کچھ ہو، کچھ بھی پتہ نہیں کہ کتنا ہے، کیسا ہے، تو اسی لیے یہ دونوں اس میں ضمیر تنکیری کی مثال ہے۔ نمبر 5 ضمیر استفہامیہ۔ ضمیر استفہام کا مطلب ہے پوچھنا، تو وہ ضمیر جو پوچھنے کی موقع پر استعمال ہوتی ہے ایسی ضمیر کو کہتے ہیں ضمیر استفہام۔ مثلا کون، کہاں، کب، کدھر وغیرہ، یہ تمام ایسے الفاظ ہیں جو پوچھنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، سوال کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، تو ایسی ضمیر کو کہتے ہیں ضمیر استفہامیہ۔ اور آخری قسم ہے ضمیر تاکیدی۔ تاکید آپ کو معلوم ہے، کسی بات پر اگر زور دیا جائے تو ہم کہتے ہیں اس نے اس کی بات کی تاکید کی ہے۔ اسی لیے وہ ضمیر جو کلام میں کسی لفظ پر زور دینے کے لیے استعمال ہو، مثلا اپنا، خود، آپ، اپنی وغیرہ۔ مثال کے طور پر میں اپنا کام خود کرتا ہوں، یہاں خود دیکھیے یہ خود کیا ہے؟ ضمیر تاکیدی ہے۔ یہ معاملہ میرا اپنا ہے، یہ دیکھیے یہ بھی ضمیر تاکیدی ہے، اپنا یہاں پر ضمیر تاکیدی ہے اور خود یہاں پر ضمیر تاکیدی ہے۔ تو وہ ضمیر جو کسی بات پر زور دینے کے لیے استعمال ہو ایسی ضمیر کو کہتے ہیں ضمیر تاکیدی۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو کے حوالے سے آپ نے اس میں ضمیر کے حوالے سے بہت باتیں سیکھی ہوں گی۔ آئندہ کسی نئے عنوان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔